रोज की रोटी कलाम मुकद्दस मास्टर रोकस बरकत के साथ। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु की सलामती, मसीह यीशु का दायमी इत्मीनान, खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुदस की बरकतें आप सब सुनने वालों के साथ, देखने वालों के साथ और आपके फैमिली मेम्बरान के साथ हमेशा से हमेशा तक होती रहे। रोज़ की रोटी बाइबल स्टडी में आप सबको वेलकम कहता हूँ, खुश आमदीद कहता हूँ। इस ईमान के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ कि आप खुदा के कलाम को खुशी के साथ सुनते हैं और फिर इस कलाम को आप दूसरों के साथ शेयर करते हैं, जिसके वसीला से खुदा आपको बरकत देता है। आए कलाम मुकद्दस की तरफ तवज्जो करते हैं। याद रखें कि खुदा का कलाम जो है ये हमारे राह के लिए रोशनी है, ये हमारे कदमों के लिए चिराग है, ये हमारी गाइडेंस करता है, ये हमारी रहबरी करता है, ये हमें नजात की राह पर लेकर चलता है और फिर हमें यीशु मसीह के वसीला से नजात बख्शता है। मेरे अजीज़ों, याद रखें यही खुदा का कलाम है जो हमें जिस्मानियों को रूहानी बनाता है और ज़मीनियों को आसमानी मकामात पर ले जाता है। अजीज़ों, जब भी आप कलाम मुकद्दस को सुनते हैं ये आपके लिए बरकत का बायस बनता है। आए कलाम मुकद्दस की तरफ तवज्जो करते हैं। आज कामयाबी के तल्लक से हमारा ये तीसरा प्रोग्राम है। हमने पहले 2 प्रोग्रामों में इस बात को सीखा कि इस नए साल में हर इंसान के दिल में इरादा है, हर इंसान का कोई ना कोई मंसूबा है। अगर आप चाहते हैं कि इस नए साल में आपका कोई भी इरादा, कोई भी मंसूबा, कोई भी प्रोजेक्ट है तो आप चाहते हैं कि उसमें कामयाब हों, बल्कि खूब कामयाब हों, तो फिर हमें कलाम मुकद्दस की तरफ तवज्जो करने की ज़रूरत है। आएँ कलाम मुकद्दस की तरफ तवज्जो करते हैं। कलाम मुकद्दस में से, पुराने अहदनामा में से नहमिया नबी का सहीफ़ा है और उसका 2 बाब और उसकी आयत मुबारक 20 है, जिसके अंदर कुछ इस तरह लिखा हुआ है। याद रखें कि नहमिया के सामने एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था और वो प्रोजेक्ट क्या था कि हैकल की चारदीवारी की तामीर, उसके दरवाजे जो जले हुए थे उसकी तामीर, ये उसका एक मंसूबा था। मगर उसने इस मंसूबे को शुरू करने से पहले खुदा के हुजूर सजदा नगू हुआ। और नहमिया नबी का ये बयान है जो मैं आपके सामने तलावत करने लगा हूँ। नहमिया नबी का सहीफ़ा और उसका 2 बाब और उसकी 20 आयत। तब मैंने जवाब देकर उनसे कहा, आसमान का खुदा रब्बुल फाज वही हमको कामयाब करेगा। कलाम अक़दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो। मेरे अजीज़ों, इस बात को अपने माइंड में रखें कि कोई भी काम खुदा की मर्ज़ी के बगैर हम नहीं कर सकते। इसी तरह बुज़ुर्ग दाऊद जो है वो ज़बूर नंबर 37 के अंदर और उसकी आयत मुबारक 7 के अंदर कुछ इस तरह फरमाते हैं, खुदावंद खुदा में मुतमिन रह, खुदावंद खुदा में मुतमिन रह और सब्र से उसकी आस रख, उस आदमी के सबब से जो अपनी राह में कामयाब होता है। कामयाब होने वाला हर शख्स सिर्फ खुदावंद खुदा के ऊपर तवक्कल करता है, उसी की आस रखता है, उसी में उम्मीद रखता है और खुदा के कलाम को पहला दर्जा देता है। कामयाबी के लिए मैं बताना चाहता हूँ कि बाइबल मुकद्दस के अंदर इस लफ्ज़ का इस्तेमाल जो है वो 31 मरतबा हुआ है। जब हम पुराने अहदनामा का मुतालिया करते हैं तो इस कामयाब या कामयाबी, ये दोनों अल्फाज 30 मरतबा हमें मिलते हैं और मुख्तलिफ ऐसे असना में इन अल्फाज का इस्तेमाल किया गया है। जब लोगों ने खुदा की तरफ अपनी निगाह को रखा और खुदा ने उनको कामयाब किया, खुदा ने उनको सक्सेसफुल किया, बल्कि ऐसी आयात मुबारक मौजूद हैं जिनमें खूब कामयाब किया। एक तो सिर्फ कामयाब है, एक खूब कामयाब है। मेरे अजीज़ों,
یاد رکھیں نئے عہد نامہ میں اس لفظ کو صرف ایک ہی مرتبہ استعمال ہوا ہے، وہ بھی رومیو کا پولس رسول کا خط ہے، رومیو کے نام، اور اس کا پہلا باب اور اس کی آیت مبارکہ 10 کے اندر۔ بعد میں ہم اس کو تلاوت بھی کریں گے، میں پہلے کامیابی کے تعلق سے الفاظ کی تشریح کر دوں۔ یاد رکھیں کہ پرانے عہد نامہ میں ہبرو کے اندر کامیاب یا کامیابی کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے تسلیکو، جس کا مطلب ہے خوشحالی، جس کا مطلب ہے کامیابی، جس کا مطلب ہے کامیاب ہونا، جس کا مطلب ہے جلد بڑھنا، جس کا مطلب ہے پھلنا پھولنا۔ میرے عزیزو یاد رکھیں اسی طرح یونانی زبان کے اندر اس کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے یادو، جس کا مطلب ہے کامیابی کے لیے رہنمائی کرنا، یا کامیابی کے لیے رہنمائی کا ہونا، یا بازی جیت جانا، یا حاصل کر لینا۔ کس چیز کو؟ جس چیز کا آپ ارادہ رکھتے ہیں۔ میرے عزیزو ضروری ہے کہ ہم خدا کے کلام پر پورا توکل کریں، پوری آس رکھیں، پوری امید رکھیں، تو خدا جو ہے وہ ہمیں کامیاب کرے گا۔ میں ایک آیت مبارکہ آپ کے سامنے تلاوت کرتا ہوں، ایک ایسی پرسنالٹی کی، نام کے لحاظ سے وہ انبیاء اکبر میں اس کا شمار ہے، جس کو دانیل کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ دانیل نبی کا صحیفہ اور اس کا 6 باب اور اس کی آیت مبارکہ 28، جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے، پس یہ دانیل دارا کی سلطنت اور خورس فارسی کی سلطنت میں کامیاب رہا، اور اس کی کامیابی کا جو راز تھا وہ خدا کے اوپر کمپلیٹ بھروسہ، خدا کے اوپر کمپلیٹ توکل، خدا کے اوپر کمپلیٹ ایمان تھا، جس کے وسیلہ سے خدا اسے ہر مشکل میں، ہر پریشانی میں اس کے ساتھ ہوتا تھا اور اس کو کامیاب کرتا تھا۔ اسی طرح ایک اور پرسنالٹی کا ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں، جس کا نام دانیل میں نے بتایا، اور دوسرا ایسی شخصیت جس کا نام بزرگ داؤد تھا۔ اور بزرگ داؤد جو ہے ہر بات میں خدا کی مرضی پر چلتا تھا۔ اور پہلا سیموئل اور اس کا 18 باب اور اس کی آیت مبارکہ 14 کے اندر اس بات کا ذکر ہے، لکھا ہوا ہے، اور بزرگ داؤد اپنی سب راہوں میں دنائی کے ساتھ چلتا تھا، اور خدا رب الفاج اس کے ساتھ تھا۔ میرے عزیزو اس نئے سال میں ہمیں ضرورت ہے کہ ہم بھی عقل اور دنائی سے خدا کی راہوں پر چلیں، خدا کے کلام پر توکل کریں، ہر کام میں، ہر منصوبے میں، سب ارادوں میں خدا کے اوپر اپنی آس رکھیں، اپنی سوچوں کو خدا کی طرف لے کر آئیں، تاکہ خدا جو ہے وہ ہمیں اس معاشرے میں ہر میدان میں کامیاب کرے۔ جیسا کہ بزرگ داؤد کا بیٹا سلیمان کہتا ہے مثال کی کتاب اس کا 16 باب اور اس کی 3 آیت میں، اپنے سب کام خدا پر چھوڑ دو تو تیرے ارادے قائم رہیں گے۔ میرے عزیزو یہ نیا سال جو خدا نے ہماری زندگی میں بخشا ہے، یہ نیا سال جو خدا نے ہمارے لیے برکتوں کا ایک نیا چانس ہمیں دیا ہے کہ ہم اس سال میں اپنی زندگی سے بہت سا پھل لا سکیں، اور اس پھل کے ساتھ ساتھ اس معاشرے میں ہم سکسیسفل لائف گزار سکیں۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم خدا کے حضور دعا میں ٹھہریں،
ہر صبح کا آغاز دعا کے ساتھ کریں, ہر کام میں خدا کی مرضی کو بجا لائیں, اور پھر خدا ہمیں برکتوں سے مالا مال کرے گا اور ہر کام میں سکسیسفل کرے گا. رومیو کے نام پولس رسول کا خط اور اس کا پہلا باب اور اس کی آیت مبارکہ 10 ہے, جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے. اور اپنی دعاؤں میں پولس رسول کا یہ بیان ہے, اور اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یہ درخواست کرتا ہوں کہ اب آخر کار خدا کی مرضی سے مجھے تمہارے پاس آنے میں کسی طرح کامیابی ہو. اب پولس رسول جو ہے اس کی خواہش ہے کہ وہ کلیسیاؤں میں جائے. وہ روم کی کلیسیا میں جانا چاہتا تھا, لیکن اس کے لیے بھی وہ دعائیں درخواستیں خدا کے حضور کرتا ہے, اور پھر آخر کار خدا نے اس کے لیے ڈور اوپن کیا اور اس کو کامیاب کیا. میرے عزیزو, اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ اس نئے سال میں آپ کا کوئی بھی پروجیکٹ ہے, آپ کا کوئی بھی منصوبہ اس سال میں ہے, آپ پہلا درجہ خدا کے نام کو دیں, خدا آپ کو ضرور کامیاب کرے گا. جیسا کہ کل بھی پچھلے پروگرام میں بھی میں نے اس آیت مبارکہ کو کوٹ کیا تھا, متی رسول کی معرفت انجیل مقدس 6 باب اور اس کی 33 آیت, بلکہ تم پہلے اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں بھی تم کو مل جائیں گی. میرے عزیزو, اس نئے سال میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ کامیاب ہو تو آپ خدا کے کلام کو پہلا درجہ دیں, اس کے نام کو پہلا درجہ دیں, تو خدا آپ کو صرف کامیاب ہی نہیں کرے گا بلکہ خوب کامیاب کرے گا. گاڈ بلیس یو. خدا آپ کے ساتھ ہو, خدا آپ کو برکتوں سے مالا مال کرے. اس میسج کو اور لوگوں تک بھی کنوے کریں تاکہ اس کے وسیلہ سے اور بھی لوگ برکت پائیں اور خدا کے کلام کو پہلا درجہ دینے کا سبب بنیں.